اب زکریا علیہ السلام کو دیکھیے, بیٹا نہیں ہے لیکن کیا بول رہے ہیں, فہب لی من لدنک ولیا. آپ جملہ دیکھیے, اتنا یقین کے ساتھ فہب لی من لدنک ولیا. اے اللہ, سر کے بال بھڑک چکے ہیں, میں بڑھاپے کی عمر کو پہنچ چکا ہوں, بیوی بانجھ ہے, دو دو نگیٹو جمع ہے, یعنی اگر میرے اندر صلاحیت بھی ہو تو اولاد پیدا نہیں ہوگی کیونکہ بیوی بانجھ ہے, اور بیوی بانجھ نہ بھی ہو تو اولاد نہیں ہوگی کہ میں بوڑھا ہو چکا, صلاحیت نہیں ہے. تو دو دو نگیٹو جمع ہے, بڑھاپا اور بیوی بانجھ. لیکن کتنا یقین کے ساتھ بول رہے ہیں, فہب لی من لدنک ولیا, ہمارے پاس اسباب نہیں ہے لیکن تیرے پاس ہے, تو دے سکتا ہے, اپنے پاس سے دے. فہب لی من لدنک ولیا, اپنے پاس سے ایک ولی, ایک وارث دے. اللہ نے دیا کہ نہیں دیا, دیا. اس کو توکل بولتے ہیں کہ بندہ اسباب سے ہٹ کے اللہ کی قدرت پہ اتنا یقین ہو, اللہ کے علم پہ اتنا یقین, اللہ کر سکتا ہے.